السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده اما بعد محترم ناظرین ہمارے یوٹیوب چینل روحانی عمل میں میں سید اظہر الدین حسینی آپ تمام کا خیر مقدم کرتا ہوں امید ہے کہ آپ تمام بھی اللہ تبارک و تعالی کے فضل و کرم سے بعافیت ہوں گے آج میں آپ کے لیے سورۃ الفاتحہ کا عمل لے کر حاضر ہوا ہوں جس سے گمشدہ یا لاپتہ یا گھر سے فرار ہوئے کو واپس بلانے کا عمل ہے عمل یہ ہے کہ اگر آپ کے گھر سے کوئی فرار ہو چکا ہے یا لاپتہ یا گم ہو چکا ہے تو اس کے لیے اس عمل کو کریں انشاءاللہ ایک ہی روز میں وہ جہاں پر بھی ہوں گا واپس دوڑا چلا آئیں گا آپ کو کرنا یہ ہے کہ بازار سے جا کر ایک نیا تالا لینا ہے جس کی چابی ہوں اور دو رکعت نفل نماز صلاۃ و حاجت پڑھنا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور میں دعا کرنا ہے دعا کرنے کے بعد سورۃ الفاتحہ ماں بسم اللہ الرحمن الرحیم کے 21 مرتبہ پڑھنا ہے اور پھر گمشدہ یا لاپتہ شخص کا نام اور اس کے والدہ کا نام پڑھ کر اور 21 مرتبہ سورۃ الفاتحہ پڑھ کر تالے کو بند کر دینا ہے جب تالا بند کر دے تو اسے کوئی ہانڈی میں ڈال دے اور اس ہانڈی کو روزانہ ایک گھنٹہ کم سے کم ابال دیا جائے اگر آپ روزانہ اس طرح کریں گے تو ایک ہی روز میں وہ واپس آ جائے گا اگر ایسا نہ ہوا تو دوسرے دن بھی اس طرح کریں انشاءاللہ دوسرے روز ضرور بھی ضرور وہ واپس آ جائے گا آپ کو ہمارا یہ عمل کیسا لگا ضرور کمنٹ کریں پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں دیجیے آپ کی اس خادم کو اجازت پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ فی امان اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ